وہی بخشش یہی لے کر آ گیا ہوں، لبوں پر مصطفیٰ کی نعت لے کر آ گیا ہوں۔ میں چند اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں، سبھی یہ سمجھے کہ میں آیات لے کر آ گیا ہوں۔ یہ لگتا کہ لے آیا ہوں چاند سورج مدینے سے، جو میں زرات لے کر آ گیا ہوں۔ گداگر تھا مگر آشاہوں سے بھی بہتر ہوں، کہ میں سرکار کی خیرات لے کر آ گیا۔ رہے گا حشر تک اب میری تربت میں اجالا، رہے گا حشر تک اب میری تربت میں اجالا، کہ چراغ عشق احمد ساتھ لے کر آ گیا ہوں۔ میری جانب سے اہل امت مسلمہ کو شب برات مبارک۔